धर्मपुरा के इलाके में मकान की छत गिर गई। छत गिरने से दो अफराद मलबे तले दब गए। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान एक शख्स को निकाल लिया गया जबकि दूसरे की तलाश जारी है। इस हवाले से आगाह करेंगे, अरसलान हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अरसलान, आगाह कीजिएगा। ابتدائی معلومات کے مطابق ریسکیو کہہ رہے ہیں کہ دو افراد کے بارے میں بتایا گیا کہ ملبے تلے دب گئے ہیں، جن میں سے ایک شخص کو نکال لیا گیا ہے۔ ملبے تلے دبنے والوں میں احمد، ممتاز اور نازیہ جو ہیں وہ شامل ہیں۔ ایک شخص کو نکال لیا گیا ہے جبکہ دوسرے شخص کی تلاش کے لیے جو ہے ریسکیو آپریشن جاری ہے، اور جو زخمی شخص تھا اسے شالیمار ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے اور مزید جو ہے وہ ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ارسلان، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔